बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम अतिशान करबला के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान डॉक्टर सरबत अस्करी। मेट्रो वन न्यूज़ पर पहली मुहर्रम से लेकर 10 मुहर्रम तक आप करबला वालों के हवाले से शहादत की अजीम ट्रांसमिशन को मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं और आज तीसरी मुहर्रम के हवाले से हमारा प्रोग्राम है जिसमें मेरे साथ मौजूद मेहमानान गिरामी रोज़ की तरह मौजूद हैं और जिनमें से मैं पहली मेहमान का तारुफ कराती चलूँ। आप मुमताज़ ज़ाकिरा अहले बैत हैं, मोहतरमा शगुफ्ता ज़ैदी साहिबा, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। और मेरे साथ दूसरी मेहमान है मोहतरमा कोमल रिजवी जो कि मुमताज़ नोहा खान मनक़बत खान मर्सिया खान है और आपका तारुफ का एक और हवाला भी है कि आप जनाब सफ़ीर रज़ा नदीम रज़ा सरवर साहब की भतीजी भी हैं और हमारी खुशनसीबी कि आज हमारे ये दोनों मेहमान हमारे साथ इस प्रोग्राम में मौजूद है ताकि ज़िक्र करबला और ज़िक्र शहादत इमाम अली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम कर सकें। नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हुए मेरे अपने चंद अशार हैं, मैं चाहती हूँ कि उन्हें आपकी समातों की नज़र करूँ कि करबला वालों का दस्तूर अमल आने से, करबला वालों का दस्तूर अमल आने से घर मेरा सज गया गाजी का अलम आने से, सुभान अल्लाह। करबला वालों का दस्तूर अमल आने से घर मेरा सज गया गाजी का अलम आने से, शह का गम मातमे शब्बीर मेरी जान बने, बेशक शह का गम मातमे शब्बीर मेरी जान बने, क्या अजब शान हुई शह का कदम आने से। सुभान अल्लाह। और मनो सलवा की तमन्नाई थी कौमे मूसा, मनो सलवा की तमन्नाई थी कौमे मूसा, पर तबर्रुक जो मिला मुझको अज़ा खाने से। बेशक। और जब कदम आ गए ज़हरा के अज़ा खाने में, जब कदम आ गए ज़हरा के अज़ा खाने में, घर मेरा सज गया इस फर्श के बिछ जाने से। और मुझको बीमार समझना ना मरीज़े गम हूँ, मुझको बीमार समझना ना मरीज़े गम हूँ, हाँ शिफा मुझको मिली शह के अज़ा खाने से। और मेरी माँ मुझको सना खान बनाकर बोली, मेरी माँ मुझको सना खान बनाकर बोली, मुझको औलाद मिली शह के अज़ा खाने से। और उम्मे लैला के कलेजे की तड़प देखो तो, उम्मे लैला के कलेजे की तड़प देखो तो, अली अकबर भी तड़पते हैं सिना खाने से। और मक्ता अर्ज़ है कि जब मिली सरवते दिलगीर को बख्शिश तेरी, जब मिली सरवते दिलगीर को बख्शिश तेरी, कौन रोकेगा मुझे खुल्द बरी जाने से। बहुत करबला वालों का दस्तूर अमल आने से। बहुत खूब। प्रोग्राम अतिशान करबला है, आज आप सबकी मौजूदगी है। मेट्रो वन न्यूज़ पर हम इस वक्त मौजूद हैं और हम चाहते हैं कि तीसरी मुहर्रम के हवाले से, करबला की प्यास के हवाले से, करबला वालों की प्यास के हवाले से बात करें, क्योंकि करबला में मैं एक अजीम शख्सियत का आज के इस प्रोग्राम में जिक्र करना चाहती हूँ जो कि करबला गए ही नहीं, जिनके कदम करबला में पहुँचे ही नहीं, लेकिन उसके बावजूद जब अज़ा खाना मज़लूम करबला सज जाता है, फर्श अज़ा इमाम अली मकाम का बिछ जाता है, तो अज़ादार उन शख्सियत के साथ वही बर्ताव करते हैं जो कि करबला के शहीदों के साथ करते हैं, यानी हज़रत मुस्लिम बिन अकील जो कि सफ़ीर हैं इमाम अली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के, जो कि एलची हैं और जिनके ऊपर इमामत ने एतमाद किया। शगुफ्ता ज़ैदी साहिबा, आज आपकी मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए मैं आपसे सवाल ये पूछना चाहती हूँ कि आखिर हज़रत मुस्लिम बिन अकील जब कूफा पहुँचे हैं और आपने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के नाम पर बैयत लेनी शुरू की, तो वो कौन से हालात व वाक़यात पेश आए कि जिनकी बिना पर कूफे में हज़रत मुस्लिम को शहीद कर दिया गया और उसके बाद हमें वो हालात नज़र आए? सबसे पहले मैं आपका बहुत शुक्रिया अदा करूंगी कि आपने मुझे इतनी अहम शख्सियत पर बोलने के लिए बुलाया। जनाब मुस्लिम बिन अकील का एक मकाम है और जिसको इमाम खुशखबरी दे दें, जिनके हाथ में ये ख़त देकर कहें कि ये ख़त मेरी तरफ से कूफे वालों को सुनाना कि ये एक फ़कीह हैं, ये एक साले हैं और ये मेरे भाई हैं। जिस वक्त हज़रत मुस्लिम अपने 2 बच्चों के लिए, और देखिए मैं सबसे पहले एक बात करना चाहूँगी कि पूरे वाक़े करबला में 3 शख्सियात ऐसी हैं कि जिन्होंने अपनी पूरी नस्ल जो है वो खुदावंद आलम की बारगाह में कुर्बान कर दी। बेशक। और मैं बताना चाहूँगी कि वो शख्सियात कौन सी हैं। सबसे पहला नाम जो है वो जनाब ज़ैनब का है, जिन्होंने अपनी नस्ल कुर्बान की। दूसरे जनाब उम्मे रबाब हैं और तीसरे हज़रत मुस्लिम हैं। हज़रत मुस्लिम के बारे में बाज़ रिवायात में है कि इनकी 4 बेटे थे, लेकिन कुछ रिवायात में मिलता है कि इनके 3 बेटे और 1 बेटी थी, लेकिन ज़्यादा जो है वो 4 बेटों का है। जिस वक्त हज़रत मुस्लिम करबला से सफ़ीर बन के चले हैं तो 2 बेटों को साथ ले लिया और आप जिस वक्त
کوفے میں داخل ہوئے تو وہاں پر مختار ثقفی کے گھر قیام کیا. تو آپ یہ دیکھیے کہ اس وقت محبت کا یہ عالم تھا لوگوں کی کہ مسجد کوفہ میں 40,000 لوگ تھے جنہوں نے حضرت مسلم کے ہاتھ پہ بیعت کی. اور امام حسین علیہ السلام نے یہ کہہ کے بھیجا تھا جناب مسلم کے لیے کہ جناب مسلم کے ہاتھ پر بیعت کرنا گویا میرے ہاتھ پہ بیعت کرنا ہے. سبحان اللہ. یعنی آپ یہ دیکھیے کہ کیا عظمت تھی, اتنا مقام جناب مسلم کا کہ آپ جب کوفہ جائیں تو آپ دیکھیے کہ جناب مسلم کا روضے کی کیا شان ہے اس مقام پر. تو وہی مقام تھا کہاں کہ 40,000 لوگوں نے بیعت کی. اس وقت تک لوگ محبت میں گرفتار تھے, لیکن جو ہی ابن زیاد کا قدم کوفے میں آیا ہے اور وہ درہم و دینار کی بارش شروع ہوئی, لالچ دیے گئے لوگوں کو کہ ڈھونڈا جائے کہ حضرت مسلم کہاں ہیں, اور جس نے حضرت مسلم کو تلاش کر لیا تو اس کو انعام و کرام دیا جائے گا. یعنی عوام الناس کے ذہنوں کو تبدیل کیا جا سکتا ہے دولت کی جھنکار دکھا کر. آپ یہ دیکھیے کہ یہ عالم تھا کہ صبح آپ بیعت کر رہے ہیں تو 40,000 لوگ ہیں, اس کے بعد دوپہر میں نماز ظہر ہو رہی ہے تو 300 لوگ ہیں, اور اس کے بعد رات کے وقت کوئی تقریباً 10-11 لوگ. لیکن جب آخر میں پلٹ کر دیکھتے ہیں تو ایک بھی منیس اور ایک بھی غمخوار نہیں. بس آپ مختار ثقفی سے آپ ہانی ابن عروبہ کے ہاں پہنچے. میں یہاں پر آپ کو ایک بہت خوبصورت ایک چھوٹی سی بات بتانا چاہوں گی کہ واقعی دنیا سمجھ نہیں سکتی کہ آل محمد کیا ہے. ان کی ہر بات میں ایک درس ہے. آپ یہ دیکھیے کہ جس وقت ابن زیاد کو شبہ ہوا, لوگوں نے آ کے بتایا کہ شاید حضرت مسلم ہانی ابن عروبہ کے گھر چھپے ہوئے ہیں, تو ابن زیاد نے ہانی ابن عروبہ کی طرف رخ کیا, اور ہانی کیونکہ بڑے سردار تھے, جب انہیں پتہ چلا کہ ابن زیاد ان کے پاس آ رہے تو آپ نے حضرت مسلم کو ایک مشورہ دیا اور کہا کہ دیکھیں جب ابن زیاد آپ چھپ جائیے, اور جب ابن زیاد مجھ سے بات کرے گا تو ایک مقام ایسا آئے گا کہ میں اپنا امامہ اتار کے رکھ دوں گا, اور آپ اس وقت موقع غنیمت جانیے گا اور اپنی تلوار سے ابن زیاد کا سر قلم کر دیجیے گا. پھر ایک وقت وہ آیا کہ آپ نے حضرت ہانی نے اپنا امامہ اتار دیا, امامہ اتار کے رکھا, لیکن حضرت مسلم باہر نہیں آئے. جب ابن زیاد آپ کے گھر سے رخصت ہوا تو ایک مرتبہ حضرت مسلم سے کہا کہ میں نے آپ کو بڑا اچھا موقع فراہم کیا, میں نے اپنا امامہ اتارا, آپ تلوار لے کے باہر نہیں نکلے. تو آپ حضرت مسلم کا جملہ دیکھیے کہ حضرت مسلم کا اتنا خوبصورت جملہ ہے, کہا کہ کہتے ہیں کہ آل محمد کو حدیث رسول یاد رہتی ہے. کہا تم بھول جاؤ گے لیکن آل محمد کا تعلق جس گھرانے سے ہے وہ یہ حدیث کبھی نہیں بھولیں گے کہ جناب سرکار دو جہاں کا فرمان ہے اور مولائے کائنات کا فرمان ہے کہ مومن وہ ہے کہ کبھی دشمن کو بھی دھوکے سے قتل نہیں کرتا. بے شک, سبحان اللہ, کیا بات ہے. کیا بات ہے کہ مطلب مومن اسے کہتے ہیں کہ جو دھوکے سے بھی دشمن کو قتل نہیں کرتا. اور پھر آپ دیکھیے کہ کیا حضرت مسلم کے اوپر مصائب ٹوٹے ہیں کہ پھر اس کے بعد آپ دیکھ لیجئے ان کے دونوں بچے ان سے بچھڑ گئے, کس طرح سے وفات میں گرفتار ہوئے کہ آج جب ہم کوفہ جاتے ہیں تو یقین کیجئے ان کی ایسا لگتا ہے کہ ان کی بے بسی, ان کی بے کسی, لیکن اللہ نے مقام کیا عطا کیا کہ خداوند عالم نے اس جگہ کو زندہ جاوید بنا دیا, اس جگہ کو زندہ جاوید بنا دیا. اور حضرت مسلم کا مقام میں کیا واقعی کربلا میں شرکت نہیں کی. لیکن محترمہ شگفتہ زیتی صاحبہ, یہ گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا, لیکن کیونکہ ہمارے ساتھ کومل رضوی بھی ہیں لہٰذا میں اس سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے کچھ آپ نذران عقیدت پیش کریں سید الشہداء امام حسین علیہ السلام کی بارگاہ میں. سادات پیاسے رہ گئے, سادات پیاسے رہ گئے, پیاسوں سبیل ہے یہ شہیدوں کے نام کی, آتی ہے اس سبیل پہ اجڑی وہ بیبیاں, یعنی علی و فاطمہ زہرا کی بیٹیاں. یہ بارگاہ بھی ہے شہتش نکام کی, پیاسوں سبیل ہے یہ شہیدوں کے نام کی.
पानी का इंतजार सकीना से पूछिए, असगर की माँ रबाबे हसीना से पूछिए, रस्मे सबील जिसने ज़माने में आम की, प्यासों सबील है ये शहीदों के नाम की। जज़ाकल्लाह। मोहतरमा कोमल रज़वी साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं और इन्होंने करबला वालों का जिक्र किया, करबला वालों की प्यास का जिक्र किया और 1400 साल गुजर गए, करबला वालों की प्यास के नाम पर जगह जगह पर सबीलें लगाई जाती हैं और प्यासों को पानी पिलाया जाता है, इमाम अली मकाम और उनके कुनबे की प्यास को याद किया जाता है। नाज़रीन, प्रोग्राम आतिशान करबला में हम एक वक्फे का वक्त हो गया है, हमें जाना है वक्फे की सिमत और हाजिर होते हैं वक्फे के बाद। जी नाज़रीन, प्रोग्राम आतिशान करबला में मैं हूँ आपकी मेज़बान डॉक्टर सरवत अस्करी। हम बात कर रहे हैं, आज तीसरी मुहर्रम है। आज इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत का जिक्र करते हुए, उनके रुफ़क़ा का जिक्र करते हुए उस अजीम शख्सियत का जिक्र कर रहे हैं जो कि सफ़ीर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम यानी हज़रत मुस्लिम बिन अक़ील है, जिनको कूफे में शहीद कर दिया गया और जिनका रोज़ा आज भी मरजे खलाइक़ मंबे अनवार है। नाज़रीन, जब हम करबला वालों की प्यास का जिक्र करते हैं तो करबला वालों की प्यास में शहीद हैं, शरीक है हज़रत मुस्लिम बिन अक़ील, यानी कि कूफे में हज़रत मुस्लिम बिन अक़ील भी प्यासे शहीद हुए, उनको भी दुनिया से जाते हुए पानी ना मिल सका और हज़रत मुस्लिम बिन अक़ील भी करबला वालों के इस मसाइब में शरीक हो गए। शगुफ्ता ज़ैदी साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। तीसरी मुहर्रम में हज़रत मुस्लिम का जिक्र है, उनकी शहादत के हवाले से आप क्या बताना चाहेंगी हमारे नाज़रीन को? जनाबे मुस्लिम की शहादत, आप ये देखिए कि जब हज़रत मुस्लिम तन्हा रह गए और इब्ने ज़ियाद के जो सिपाही थे उनको हर हर गली में ढूंढ रहे थे, तो हज़रत मुस्लिम कहते हैं हर गली में भाग रहे थे। फिर एक मकाम ऐसा आया कि थक कर एक दहलीज पर बैठ गए। जब दहलीज पे बैठे हैं तो एकदम से दरवाज़ा खोला एक मोमिना ने, एक मोमिना औरत ने दरवाज़ा खोला और कहा कि यहाँ से चले जाओ, हालात बहुत ख़राब हैं, यहाँ से उठ जाओ। हज़रत मुस्लिम फिर भी बैठे रहे, लेकिन उसके बाद उस औरत ने दोबारा कहा कि चले जाओ, हालात बहुत ख़राब हैं। तो कहते हैं कि जब उसने तीसरी बार कहा तो हज़रत मुस्लिम जब उठने लगे तो इतने थक चुके थे कि बेख्तियार मुँह से निकला, या अली मदद अदरिकनी। जो ही ये जुमला मुँह से निकला तो उस मोमिना ने फ़ौरन कहा कि आप कौन हैं? तो कहा कि मैं मुस्लिम इब्न अक़ील हूँ। फ़ौरन कदमों पे गिरी और कहा कि आप मेरे आका, आप मेरे मौला हैं और मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई कि मैं आपको बार बार उठा रही थी, ये घर आपका है, आप तशरीफ़ ले आइए। बस इसी, आप ये देखिए कि जब वो वक्त आया कि जब हज़रत मुस्लिम गिरफ़्तार हुए, कहते हैं कि मौला इमाम हुसैन अली मकाम एक ज़बाला जगह पर बैठे हुए थे। एक मरतबा इमाम अली मकाम ने वहाँ बैठ कर कहा, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। जनाब अब्बास अलमदार ने कहा कि मौला क्या हुआ? कहा कि हज़रत मुस्लिम गिरफ़्तार हो चुके हैं। जनाब मुस्लिम को इस तरह से घसीटा जा रहा था, उनको पाबंदी सलासिल करके रस्सियाँ बांध कर उनको घसीटा जा रहा था और फिर उन्हें दारुल अमारा की छत पर लाया गया। आप ये देखिए कि जनाब सैयद सज्जाद से दरबार में ये सवाल किया गया था कि जब जनाब मुस्लिम दरबार में आए थे इब्ने ज़ियाद के, तो कहा कि इस तरह जरी थे, इस कदर गुस्से से लरज़ रहे थे, इस तरह पुकार रहे थे, इस तरह उसको इब्ने ज़ियाद को ललकार रहे थे। लेकिन आज आप तो इमाम हैं, आप जब आए हैं यजीद के दरबार में तो आपका सर झुका हुआ है और आपकी ज़बान खामोश है। तो एक मरतबा सैयद सज्जाद ने कहा था कि जनाब मुस्लिम के आने का अंदाज़ और था, मेरे आने का अंदाज़ और है। बेशक। कहा कि जनाब मुस्लिम जिस वक्त दरबार इब्ने ज़ियाद में आए थे ना, तो वो अकेले थे, लेकिन मेरे साथ मेरी माँ बहनें, मेरे छोटे छोटे मेरे साथ मेरे बच्चे हैं। हाँ। आप ये देखिए कि जनाब मुस्लिम को जिस वक्त दारुल अमारा की छत पे लाया गया और जनाब मुस्लिम ने उस वक्त सर झुका दिया, कहा कि बस थोड़ा सा मुझे पानी पिला दो। कहते पानी का जो ही का पानी सामने आया, आपने एक नज़र पानी को देखा तो सर का खून जो है वो पानी में
مل گیا, آپ پانی نہ پی سکے. اور پھر آپ یہ دیکھیں کہ جس وقت حضرت مسلم کے سر کو کاٹا گیا تو کہا کہ ان کے سر کو کاٹنے کے بعد ان کے جسم کو دارالامارہ سے پھینکا گیا, اور کہا کہ سارے کائنات کے مسلمان 9 اور 10 ذی الحج پہ عید کی تیاری کر رہے تھے جس وقت حضرت مسلم کا جسم اقدس جو تھا وہ کوفے کی گلیوں میں اس طرح پھرایا جا رہا تھا رسی کے ساتھ. میں ذہن میں ایک سوال آتا ہے محترمہ شگفتہ زیدی صاحبہ, جیسے کہ میں نے انٹرو میں بھی کہا کہ کربلا میں ان کا گزر نہیں ہوا لیکن اس کے باوجود شہدائے کربلا جیسا ان کے ساتھ برتاؤ کیا جاتا ہے. دیکھیے وہ تمام مصائب میں شریک ہیں, سارے کربلا والے پیاسے ہیں تو یہ بھی پیاسے ہیں, کربلا والوں کے لاشیں پامال ہوئے تو ان کے لاشیں کو بھی کوفے کی گلیوں میں پھرایا گیا. گلیوں میں بالکل, ان کے سر کو بھی کاٹا گیا, ان کو اس کو بھی پھرایا گیا, پھر اس کے بعد کس طرح سے انہیں دارالامارہ پہ لٹکایا گیا ان کے سر کو. تو مصائب کی انتہا ہے جناب مسلم پر, اور یہ خداوند عالم کی راہ میں جو قربان ہوتا ہے تو اللہ کا وعدہ ہے کہ جو میری راہ میں قربانی دیتا ہے, جو میرے ذکر کو بلند کرتا ہے نا, تو اس کا جب تک میرا نام باقی ہے نا اس کا نام بھی باقی ہے. اور یہ اللہ تعالیٰ کا بالکل یہ کھلا معجزہ ہے کہ واقعی جب تک خدا کا نام باقی ہے ان کا نام باقی. تو آپ دیکھیں کہ 1400 برس ہو گئے, تخت اور تاج خاک میں مل گئے, بڑی بڑی حکومتیں آئیں ختم ہو گئیں, بڑے بڑے واقعات آئے گزر گئے, لیکن کربلا کی یاد زندہ و جاوید ہے. ہر سال جب محرم کا چاند نمودار ہوتا ہے تو لگتا ہے کہ ابھی امام علی مقام نے مدینہ چھوڑا ہے. ہر سال 2 محرم کو لگتا ہے کہ امام علی مقام ابھی وارد کربلا ہوئے. ہر سال 7 محرم کو لگتا ہے کہ ابھی الاتش کی صدائیں بلند ہوئی. ہر سال 9 محرم کو لگتا ہے کہ ابھی ایک رات عبادت کی مہلت کے طور پر مانگی. اور ہر سال 10 محرم کو لگتا ہے کہ آج ہی امام علی مقام کا سر تن سے جدا ہوا. تو یہ ایک زندگی ہے, واقعات کربلا کو اللہ تعالیٰ نے ایک زندگی, ایک جاویدانی عطا فرمائی ہے. محترمہ شگفتہ زیدی, گفتگو کے سلسلے کو میں تھوڑا سا آگے بڑھاتے ہوئے محترمہ کومل رضوی صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور کربلا کے واقعے کو آپ کیسے آگے بڑھائیں گی اپنے کلام کے ذریعے؟ مولا مدینے والے کربل میں آ گئے ہیں, کربل بسانے والے مولا مدینے والے خیمے سجا رہے ہیں, وعدہ نبھانے والے مولا مدینے والے. یہ در وہ پاک در ہے جو فاطمہ کا در ہے, یہ پیارے مصطفیٰ کا مولا علی کا گھر ہے. مقتل میں آ گئے ہیں قرآن سنانے والے مولا مدینے والے مولا مدینے والے. رو رو کے بولی صغرا دل ڈوبتا ہے میرا, ویرا کیا مدینہ جنگل میں ہے بسیرا. مجھ کو رلا گئے کیوں خوشیاں منانے والے مولا مدینے والے مولا مدینے والے. کربل میں آ گئے ہیں کربل بسانے والے مولا مدینے والے مولا مدینے والے. جی ناظرین, کومل رضوی کے اس کلام کے ساتھ ہی ہمیں جانا ہے ایک وقفے کی سمت, اور پروگرام اتشان کربلا میں وقت ہوا ایک وقفے کا. حاضر ہوتے ہیں وقفے کے بعد. جی ناظرین, ایک نہایت مختصر سے وقفے کے بعد پروگرام اتشان کربلا میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہوئے, آج 3 محرم کربلا کے مقتل میں, اور آج دستور کے مطابق ہم حضرت مسلم کا ذکر کرتے ہیں, ان کے بچوں کا ذکر کرتے ہیں, کربلا والوں کی پیاس کا ذکر کرتے ہوئے آئیے حضرت مسلم کے بچوں کی شہادت کا ذکر سنتے ہیں. وہ کون سے حالات اور واقعات تھے, کس طریقے سے یہ بچے اپنے والد سے بچھڑ گئے, کس طریقے سے یہ شہادت سے ہمکنار ہوئے, اور کیا وجہ تھی کہ جو شہدائے کربلا میں ان کا ذکر آ گیا. جی محترمہ شگفتہ زیدی صاحبہ, یہ 2 معصوم بچے, ماں ان کی بہت دور ہے, بہت دور ہے, باپ ان کا کوفے میں شہید ہو چکا ہے. میں جب
حضرت مسلم کے بچوں کا جب بھی میں ذکر کرتی ہوں، آپ تصور نہیں کر سکتی کہ میں ان کا ذکر اتنا زیادہ کر نہیں سکتی، اس لیے کہ میں جب جناب مسلم کے بچوں کا سوچتی ہوں اور ان کو شہید کرنے کے بارے میں پڑھتی ہوں، تو مجھے ہمیشہ یہ خیال آتا ہے کہ جو آل محمد کے بچوں پہ رحم نہیں کرتا وہ مسلمان آج کے بچوں پہ کیا رحم کرے گا۔ بے شک آپ یہ دیکھیے کہ جناب مسلم کے بچے ان سے ایسے جدا ہوئے، کہتے ہیں کہ اتنا اس طرح سے حضرت مسلم سے وہ بچے بچھڑے ہیں کہ پھر مل نہیں سکے۔ آپ دیکھیں کہ یہ بچے اسی طرح بھاگتے بھاگتے ایک درخت کے اندر ٹہنیوں میں چھپ کے بیٹھ گئے پتوں میں، ایک مومنہ پانی بھرنے کے لیے آئی، اسے محسوس ہوا کہ یہاں پر کچھ ہے۔ جب اس نے مڑ کے دیکھا تو اسے چاند سے چہرے نظر آئے، تو ایک دم سے اس نے پیار سے کہا کہ بچوں تم کون ہو؟ پہلے تو بچوں نے اپنا تعارف نہیں کرایا، لیکن وہ بار بار پوچھنے لگی کہ بتاؤ تم کون ہو؟ تو ان بچوں نے بے اختیار کہا کہ ہم جناب مسلم بن عقیل کے بچے ہیں۔ ایک دم اس مومنہ نے اتنا پیار کیا اور کہا کہ ارے تم میرے آقا و مولا کے بچے ہو، چلو میرے ساتھ، بہت دشوار گزار راستہ ہے، بہت پرآشوب زمانہ ہے۔ وہ بڑے پیار سے ان بچوں کو لے کر آئی، اپنے ان کے بستر بچھا دی، انہیں سلایا۔ بہت طویل مصائب ہیں لیکن میں زیادہ طویل کروں گی نہیں۔ بس رات کو وہ بچے سوئے، انہوں نے خواب میں دیکھا کہ جیسے ان کے دادا علی آئے ہیں اور انہیں اپنے آغوش میں انہیں پیار کر رہے ہیں۔ بس بچوں کی جو اپنے ماں باپ سے بچھڑ چکے تھے بچے، جب آنکھ کھلی تو دونوں رونے لگے۔ اس مومنہ کا شوہر دشمن اہل بیت میں تھا جس کا نام حارث بتایا جاتا ہے۔ آپ یہ دیکھیے یعنی اس سے کوفے کی ایک فضا کا بھی پتہ چلتا ہے کہ ایک ہی گھر میں محبان اہل بیت بھی ہیں، دشمنان اہل بیت بھی ہیں۔ کہیں پر بیوی مومنہ ہے تو شوہر دشمنان اہل بیت میں ہے، کہیں شوہر مومن ہے تو بیوی دشمنان اہل بیت میں ہے۔ تو یہاں پر آپ یہ دیکھیے کہ شوہر کا رول کیا ہے کہ ایک دم سے پوچھا کہ کون ہے، تو پہلے تو بیوی نے منع کیا کہ کوئی نہیں ہے، لیکن جب اسے آواز آئی رونے کی تو اس نے جو ہی دروازہ کھولا تو دیکھا کہ چاند سے چہرے چمک رہے ہیں، چاند سے چہرے۔ تو پوچھا کہ تم کون ہو؟ بچوں نے رو کر بتایا کہ میں ہم۔ تو آپ یہ دیکھیے کہ سب سے پہلا ظلم کیا کیا کہ دونوں بچوں کے بالوں میں ہاتھ ڈالا اور اسے گھسیٹ کے باہر لایا، اس کو پابند رسن کیا۔ ہمارے ہاں اسلام یہ کہتا ہے، ہماری شریعت یہ کہتی ہے کہ جب جانور کو لے کر چلو تو ان کی رفتار کے حساب سے لے کر چلو، ان کو کبھی گھسیٹو نہیں۔ لیکن جناب مسلم کے بچے ایسے بچے تھے کہ جن کو باقاعدہ گھسیٹ کے لایا گیا، اور کہتے ہیں کہ مارتا ہوا جب انہیں اسے فرات کے اوپر لے کر آیا، فرات پر لے کر آیا تو آپ یہ دیکھیں کہ غلام سے کہا کہ ان کے سر کو قلم کر دو۔ غلام نے تلوار ہاتھ میں لی، آگے بڑھا تو بچے کہنے لگے کہ ہمارا کیا قصور ہے، ہم مسلم ابن عقیل کے بچے ہیں۔ بس ایک دم سے یہ کہنا تھا کہ غلام نے تلوار کو چھوڑ دیا۔ غلام کا تلوار چھوڑنا تھا کہ اپنے ہاتھ میں تلوار لے لی اور کہا کہ اپنی آخری خواہش بتاؤ۔ یہاں پر میں آپ سے ایک ذکر کرنا چاہتی ہوں کہ یہ شاید ہر کتاب میں نہ لکھا ہو، لیکن علامہ سبط حسن زیدی کہا، انہوں نے اپنی کتاب کے اندر ایک مقام پہ بہت ان کے مصائب بیان کیے ہیں، بہترین مصائب بیان کیے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ان بچوں نے دو باتیں کی۔ انہوں نے کہا کہ پہلے تو ہمیں اتنا سا وقت دے کہ ہم دو رکعت نماز ادا کر سکیں، شکر کا سجدہ ادا کر سکیں، اور اس کے بعد کہا کہ اگر تیرے دل میں رحم آ جائے تو ہماری ماں کو پتہ نہیں ہے کہ ہم زندہ ہیں کہ مر گئے، ہماری ماں ساری زندگی ہمارا انتظار کرے گی، تو بس تو اتنا رحم کرنا کہ ہمارے کرتے اتار کے ہماری ماں کو بھجوا دینا تاکہ ہماری ماں کو قرار آ جائے کہ میرے بچے شہید ہو گئے۔ آپ یہ دیکھیے کہ انہوں نے لکھا، انہوں نے مصائب میں لکھا، انہوں نے کہا کہ ان کے خون آلود کرتے صندوق میں بھر کے اس نے مدینے بھجوائے، اور کہا کہ یہ حسین ابن علی کے گھر میں امانت پہنچا دینا۔ یہ انہوں نے آگے لکھا، وہ کہتے ہیں کہ جس وقت یہ صندوق پہنچا ہے نا امام حسین کے گھر میں، تو آپ یہ دیکھیں زوجہ مسلم کہتے ہیں کھجرے میں تھی، ساری بیبیاں صحن میں تھی۔ جس وقت یہ صندوق پہنچا ہے نا صحن میں، تو ساری بیبیوں نے کہا کہ اسے کھولو کہ اس میں کیا ہے۔ جو ہی اس صندوق کو کھولا تو دیکھا کہ حضرت مسلم کے بچوں کے کرتے اس میں، خون آلود کرتے۔ تو اس کے بعد روایت نے بتایا کہ حضرت مسلم کی ماں کو نہیں معلوم کہ کیا چیز ہے، کہتے وہ حجرے سے بھاگتی ہوئی آئی اور کہا کہ میرے بچے آ گئے کیونکہ مجھے اپنے بچوں کی خوشبو آ رہی ہے، اور جب آ کے دیکھا تو ان کے خون آلود کرتے تھے۔ تو کہتے کہ کرتوں کو
गले से लगा के ज़ारो कतार होने लगी। तो आप ये देखिए कि उस वक्त का मंज़र, सब बीबियों ने कहा कि इतना ना रो और इन कुर्तों को छुपा दो, क्योंकि जनाब उम्मे रबाब ने देख लिया तो वो बर्दाश्त नहीं कर सके। बहुत खूबसूरती के साथ आपने बयान किया मोहतरमा शगुफ्ता ज़ैदी साहिबा। ज़ाहिर है जब हज़रत मुस्लिम के बच्चों का जिक्र आएगा तो बीबी उम्मे रबाब के बच्चों का जिक्र आएगा, जब बीबी उम्मे रबाब के बच्चों का जिक्र आएगा तो हज़रत ओनो मोहम्मद का जिक्र आएगा, यानी करबला वालों का तज़किरा है, करबला वालों के नामों का तज़किरा है। इसी के साथ ही प्रोग्राम का वक्त अपनी मंजिल ख़िताम पर पहुँचा चाहता है। प्रोग्राम है एहतशान करबला, मेट्रो वन न्यूज़ पर पहली मुहर्रम से लेकर 10 मुहर्रम तक आप मुसलसल देख रहे हैं। ज़हरा की बुका है यही करती है ये फरियाद, ए मुस्लिम नाशाद, कूफे की फ़िज़ाओं में हुआ घर मेरा बर्बाद, ए मुस्लिम नाशाद, परदेस में आफत है क़यामत की घड़ी है, मुस्लिम के पिसर रोते हैं और करते हैं फरियाद, ए मुस्लिम नाशाद, कूफे की फ़िज़ाओं में ये नौहा है अभी तक, एक लाशे बेसर पे सितमगर की है बेदाद, ए मुस्लिम नाशाद। सरबत तस्करी को इजाज़त दीजिए, मैं अपने मेहमानान गिरामी का शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। मोहतरमा शगुफ्ता ज़ैदी साहिबा, मोहतरमा कोमल रिजवी साहिबा अपनी मसरूफियात में से वक्त निकाल कर तशरीफ़ लाई, उन्होंने यहाँ पर ज़िक्र अहले बैत करके दर हकीकत अपनी सादतों में इजाफ़ा किया। सरबत तस्करी को इजाज़त दीजिए, लेकिन चलते चलते हम कोमल रिजवी से एक नौहे की दरख्वास्त करेंगे। मेरी तरफ से खुदा हाफिज़। हाय सादात, हाय सादात, हाय सादात ने इस दहर में क्या क्या देखा, हाय सादात ने इस दहर में क्या क्या देखा, हाय सादात ने इस दहर में क्या क्या देखा, अपनी आँखों को सदा खून में रोता देखा, जिस घराने ने सदा लोगों को खुशियाँ बांटी, उनको खुशियाँ ना मिली, गम ही ज़्यादा देखा, हाय सादात ने इस दहर में क्या क्या देखा, वो मोहम्मद के जो रहे मत है ज़माने के लिए, उनकी नालैन को भी खून में डूबा देखा, हाय सादात ने इस दहर में क्या क्या देखा, रोटियां मांग के जिस दर से फरिश्ते खाए, ईद के रोज भी उन बच्चों का फाका देखा, हाय सादात ने इस दहर में क्या क्या देखा, जिसके बाजू तेरे दा ज़ैनब कुबरा के लिए, कैसे बीबी ने उसे बाजू बुरीदा देखा, हाय सादात ने जिस दहर में क्या क्या